अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मास्टर वर्ल्ड स्टार में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग पढ़ेंगे उर्दू का प्रैक्टिस सेट करेंगे। आज हम लोग ये प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस सेट है जो उर्दू टीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। कोई स्पेशल सब्जेक्ट का नहीं है या टॉपिक का नहीं है, ये मिक्स टॉपिक आएगा इसमें क्योंकि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है बिल्कुल। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं अपने पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है हमारा, है पहला सवाल, उसूल तहकीक व तरतीब मतन किस मुहक्किक की तसनीफ़ है। तो उसूल तहकीक व तरतीब मतन किसकी है? ज्ञानचंद जैन का है, मालिक राम का है, काजी अब्दुल वदूद का है या तनवीर अहमद अलवी का है। तो उसूल तहकीक व तरतीब मतन तनवीर अहमद अलवी का है। ठीक है, अगला देखते हैं। जदीद अफसाने को किस रिसाले ने फ़रोग़ दिया? तो जदीद अफसाने को किसने फ़रोग़ दिया था? तो शबे खून ने फ़रोग़ दिया था। अगला देखते हैं। आश फतह बयानी मेरी किसकी तसनीफ़ है? आश फतह बयानी मेरी किसकी है? कन्हैया लाल कपूर की है, रशीद अहमद सिद्दीकी की है, पतरस बुखारी की है या मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की है। तो आश फतह बयानी मेरी है रशीद अहमद सिद्दीकी साहब की। अगला देखते हैं। तालीम अखलाक़ी क़ुदरों और दीन दुनिया की बेहतरी का वसीला, यह कौल किसने कहा है? इमाम गज़ाली ने, फ़रोबल ने, अरस्तू ने या अफलातून ने। तो देखिए, तालीम अखलाक़ी क़ुदरों और दीन दुनिया की बेहतरी का जो वसीला है, ये जो कौल है ये इमाम गज़ाली साहब का कौल है। ठीक है, अगला देखते हैं। दरियाए लताफ़त का ताल्लुक़ किससे है? तो दरियाए लताफ़त का ताल्लुक़ तमसील से है, क़वाइद व ज़बान से है, क़िस्सा से है या तंज़ो मज़ाह से है। तो दरियाए लताफ़त को जो ताल्लुक़ है वो क़वाइद व ज़बान से है। ठीक है, आगे देखते हैं। नज़ीर अकबर आबादी की नज़्म आदमी नामा किस हैयत में लिखी गई है? तो आदमी नामा जो है किस हैयत में है? मुसल्लस है, मुरब्बा है, मुखम्मस है या मुसद्दस है। देखिए, मुसल्लस का मतलब होता है 3 बंद का शेर, मुरब्बा का मतलब होता है 4 बंद का शेर, मुखम्मस का मतलब होता है 5 बंद का शेर और मुसद्दस का मतलब होता है 6 बंद का शेर। तो नज़ीर अकबर आबादी की जो नज़्म है आदमी नामा, ठीक है, ये आदमी नामा जो है मुखम्मस में किस लिखी गई है। ठीक है, यानी 5 बंद के शेर में लिखी गई है, मुखम्मस में। अगला देखते हैं। सुंदर लाल किस अफसाने का किरदार है? सुंदर लाल किस अफसाने का किरदार है? लाजवंती, शारदा, बालकनी या गरम कोट। तो सुंदर लाल जो है वो लाजवंती का किरदार है। ठीक है, किसका किरदार है? लाजवंती का। सुंदर लाल लाजवंती का किरदार है। अगला है। सी पाराए दिल के इंशाइयों का मुसन्निफ कौन है? सी पाराए दिल सी पाराए दिल के इंशाइयों का मुसन्निफ कौन है? सर सैयद अहमद खान साहब हैं, पतरस बुखारी हैं, सज्जाद हैदर यलदरम हैं या ख्वाजा हुसैन निज़ामी हैं। तो सी पाराए दिल के जो मुसन्निफ हैं यह है ख्वाजा हुसैन निज़ामी। ठीक है, अगला देखते हैं। कमाल अबुल मंसूर किस नावल का किरदार है? तो कमाल अबुल मंसूर जो है वो किस नावल का किरदार है? लंदन की एक रात, आग का दरिया, इब्नुल वक्त या मैदान अमल में। तो ये है आग का दरिया। आग का दरिया के मुसन्निफ कौन है? इनका नाम कुरतुल ऐन हैदर, इन्होंने लिखा है आग का दरिया। ठीक है, तो कमाल अबुल मंसूर आग के दरिया के मुसन्निफ के किरदार हैं। ठीक है, अगला देखते हैं। करबल कुथा में किस में कुल कितनी मजलिसें हैं? करबल कुथा में कुल कितनी मजलिसें हैं? तो करबल कुथा में 10, 12, 14 या 8। तो करबल कुथा में जो है वो कुल 10 मजलिसें हैं। ठीक है, तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही होगा। अगला है। ज़ैल में कौन साहिब दीवान शायर था? था नहीं, थे। ज़ैल में कौन साहिब दीवान शायर थे? तो साहिब दीवान शायर जो थे वह मोहम्मद कुली कुतुब शाह थे। ठीक है, मोहम्मद कुली कुतुब शाह ये दक्कन के कुतुब शाही के एक बादशाह थे, एक नवाब थे। ठीक है, जो कि इन्होंने सबसे ज़्यादा अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है। मोहम्मद कुली कुतुब शाह के बारे में यह है कि इन्होंने सबसे ज़्यादा अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है। अगला है। अवध पंच के एडिटर कौन थे? अवध पंच मुंशी सज्जाद हुसैन, अकबर इलाहाबादी, पंडित ब्रज नारायण चकबस्त या मुंशी लाल ज्वाला प्रसाद बर्क। तो अवध पंच के जो एडिटर थे
منشی سجاد حسین تھے. کون تھے؟ منشی سجاد حسین. اگلا ہے اردو تنقید پر ایک نظر کس کی کتاب ہے؟ اردو تنقید پر ایک نظر اسے لکھا ہے آل احمد سرور نے، کلیم الدین احمد نے، سر سید احتشام حسین نے، یا اختر حسین رائے پوری نے. تو اردو تنقید کی جو کتاب ہے اسے لکھا ہے کلیم الدین احمد صاحب نے. ٹھیک ہے، آگے دیکھتے ہیں. اگلا ہے اردو کے لغوی معنی کیا ہیں؟ اردو کے لغوی معنی لشکر، پہاڑ، محبت یا عداوت. تو اردو کے لغوی معنی ہیں لشکر کے. ٹھیک ہے، اردو کے لغوی معنی ہیں لشکر کے. فل بند کس کی مصنوی ہے؟ فل بند ملا وجہ کی، غواصی کی، ہاشمی کی، یا ابن نشاطی کی. تو فل بند جو ہے کس کا ہے؟ ملا وجہی کی ہے. فل بند ملا وجہی صاحب کی لکھی ہوئی ہے مصنوی. سیتا ہرن کس کا ناول ہے؟ جسے مصنوی نہیں پتا ہے کہ کیا ہے تو میں نے مصنوی کا پریکٹس سیٹ بھی لگا دیا ہے اور اس کا ڈیٹیل بھی پڑھا دیا ہے. تو آپ جا کے پہلے دونوں دیکھ لیجئے تب آپ کو سمجھ میں آنے لگے گا. تو مصنوی اس میں بتایا ہے اچھے سے کہ مصنوی کہتے کسے ہیں. سیتا ہرن کس کا ناول ہے؟ ناول تو لکھا ہے لیکن ناول یہاں پہ ہے. ٹھیک ہے، سیتا ہرن کس کا ناول ہے؟ تو یہ ناول کس کا ہوگا؟ شوکت تھانوی کا ہے، نذیر احمد کا ہے، مرزا ہادی رسوا کا ہے، یا قرۃ العین حیدر کا ہے. تو قرۃ العین حیدر کا ہے کیا؟ سیتا ہرن. اور ہم نے ایک پیچھے بھی دیکھا تھا آگ کا دریا. تو دونوں انہیں کا قرۃ العین حیدر صاحب نے لکھا ہے. یہ میڈم تھی. وہ کون سا دکنی شاعر ہیں جس نے سب سے زیادہ تخلص اختیار کیا؟ میں نے بھی پچھلے کوشچن بتایا تھا کہ سب سے زیادہ تخلص استعمال کرنے والے کون تھے؟ تو محمد قلی قطب شاہ. یہ قطب شاہی کے بادشاہ تھے، نواب تھے وہاں کے. ٹھیک ہے، دکن کے نواب تھے یہ محمد قلی قطب شاہ. اگلا دیکھتے ہیں. ناول فسانہ آزاد کس اخبار میں فصل وار شائع ہوا؟ تو ایک ناول ہے جس کا نام ہے فسانہ آزاد. یہ کس میں شائع ہوا تھا؟ اودھ اخبار میں، اودھ پنج میں، دہلی اخبار میں، یا اردو اخبار میں. دیکھیے دہلی اخبار یا اردو اخبار تو ہے نہیں، کنفیوژن کس میں ہوتا ہے؟ اودھ اخبار اور اودھ پنج میں. ٹھیک ہے، تو اودھ پنج میں اخبار میں نہیں. یہ نہیں کہ فسانہ آزاد کس اخبار میں شائع ہوا تو اخبار اودھ اخبار دیکھے اودھ اخبار میں مار دیے. نہیں، اب کس فسانہ آزاد اخبار میں ہوا تھا لیکن اس اخبار کا نام اودھ اخبار نہیں تھا، اودھ پنج نام تھا. ٹھیک ہے، کیا نام تھا؟ اودھ پنج. یہ یاد رہنا ہے. اگلا ہے آثار صنادید. آثار صنادید میں کس شہر کی تاریخی عمارتوں کا بیان ہے؟ تو آثار صنادید میں کون سا ہے؟ ممبئی، دہلی، آگرہ، یا کلکتہ. تو آثار صنادید میں دہلی کے بارے میں بتایا گیا ہے، اس کی عمارتوں کا بیان کیا گیا ہے. آگے دیکھتے ہیں. حیات شبلی کے مصنف کا نام کیا ہے؟ حیات شبلی کس نے لکھا ہے؟ عبدالسلام ندوی، سید سلیمان ندوی، سید سبحان الدین، یا علی میاں ندوی. تو دیکھیے یہاں پہ حیات شبلی ہے. شبلی نعمانی صاحب کے جو شاگرد تھے وہ سید سلیمان ندوی صاحب تھے. ٹھیک ہے، انہوں نے سیرت النبی پہ بھی دونوں نے اپنی اپنی کتاب لکھی. اپنی مطلب ایک ہی کتاب. کچھ آدھا شبلی نعمانی نے لکھے تھے، اس کے بعد ان کی وفات ہو گئی. اس کے بعد جو آدھا پورا کیے تھے وہ سید سلیمان ندوی صاحب نے پورا کیا تھا اسے. اگلا دیکھتے ہیں. اردو رسالہ معارف کس جگہ سے شائع ہوا؟ ایک رسالہ تھا جس کا نام تھا معارف. ٹھیک ہے، تو معارف جو شائع ہوا تھا کہاں سے؟ لکھنؤ سے، دہلی سے، اعظم گڑھ سے، یا کانپور سے. تو جو معارف شائع ہوا تھا اعظم گڑھ سے. ٹھیک ہے، اعظم گڑھ. آپشن سی ہمارا بالکل صحیح ہوگا. اگلا دیکھتے ہیں. غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ ہم نے غزل کو پڑھا دیا ہے، اس کا پریکٹس سیٹ بھی لگا لیا ہے، اور اب ہم غزل میں ایک بھی کوشچن کو چھوڑنے والے ہیں نہیں. تو غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ تو مطلع کہتے ہیں، مقطع کہتے ہیں، ردیف کہتے ہیں، یا حسن تعلیل کہتے ہیں. تو غزل کے پہلے شعر کو مطلع کہتے ہیں اور آخری شعر کو مقطع کہتے ہیں، جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے. ٹھیک ہے. اگلا ہے. ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم کا نام کیا تھا؟ وزیر تعلیم ہے، یاد رکھنا. یہ وزیر اعظم مت مار کے چل جانا دھیرے سے. جواہر لال نہرو. وزیر تعلیم ہے، تو وزیر تعلیم دو پہلے تھے، وہ مولانا ابوالکلام آزاد صاحب تھے. ٹھیک ہے، کون تھے؟ مولانا ابوالکلام آزاد صاحب. اگلا ہے. کون سی کتاب سید احتشام حسین کی ہے؟ سید احتشام حسین صاحب کی کون سی کتاب ہے؟ تو تنقیدی حاشیہ ہے، ادب و انقلاب ہے، ادب اور نظریہ ہے، تحقیق و تنقید ہے. تو ان کی ہے
तनकीदी हाशिए सैयद एहतशाम हुसैन की है। तनकीदी हाशिए किसकी है? सैयद एहतशाम हुसैन साहब की। आगे देखते हैं, किस शायर ने तगज़ुल को तसव्वुफ़ से हम आमेज़ किया है? तगज़ुल को तसव्वुफ़ से किस शायर ने आमेज़ किया है? मीर दर्द, शाह हातिम, मीर सौज़ या जरायत? तो इसे मीर दर्द ने तगज़ुल को तसव्वुफ़ से हम आमेज़ किया है, मीर दर्द ने। साख्तियात पस साख्तियात और मशरक़ी शौरियात के मुसन्निफ़ कौन हैं? इसके जो मुसन्निफ़ हैं शमशुर रहमान फ़ारूक़ी हैं, गोपी चंद नारंग हैं, वहाब अशरफ़ी हैं या अबुल कलाम कासमी हैं? जल्दी से इसका आंसर दीजिए। इसका आंसर होगा गोपी चंद नारंग। ठीक है, साख्तियात पस साख्तियात और मशरक़ी शौरियात, इसके मुसन्निफ़ कौन है? तो गोपी चंद नारंग हैं। अगला देखते हैं, लाहका किस ज़बान का लफ्ज़ है? देखिए जहाँ लाहका आ गया तो समझ में ही आ रहा है कि ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, इसमें पढ़ने की सोचने की बात ही नहीं है। अगला है, समाई व बसरी आला कौन है? तो समाई व बसरी आला किसको कहते हैं? टीवी को कहते हैं। टीवी को समाई व बसरी आला कहते हैं। अगला देखते हैं, उर्दू में आम तौर पे कौन सा ख़त राइज है? जो हम लोग लिखते हैं उर्दू, मतलब ये जो पूरी जो लिखी हुई है ये किस ख़त में लिखी हुई है? ठीक है, तो हमें ये बताना है कि उर्दू में ये जो लिखी हुई है ये किस ख़त में लिखी हुई है? ख़त नूरी नस्तालिक है, ख़त नसीह है या ख़त शफ़ा है या ख़त कोफ़ी है? तो जो लिखा है ये ख़त नूरी नस्तालिक, हम लोग उर्दू जो लिखते हैं वो ख़त नूरी नस्तालिक में है। ठीक है, और इंग्लिश जो है वो फ्रेंच में लिखा जाता है और हिंदी को हम लिखते हैं, कमेंट करके बताइए हिंदी को हम किस में लिखते हैं? हिंदी को देवनागरी में लिखते हैं। ठीक है, अगला देखते हैं, तदरीस की शुरुआत, इसमें हमारा ख़त नूरी नस्तालिक हो जाएगा। अगला है, तदरीस की शुरुआत कैसे करनी चाहिए? मतलब पढ़ाने की शुरुआत जो है वह कैसे करनी चाहिए? कागज़ कलम से पहले पहुँचे, कागज़ कलम थमा दे चलो लिखो, या उसके बाद खामोशी गए चुपचाप से खामोश गए, ऐसे शुरू करनी चाहिए? या पहले जाते जाते तुरंत खुद बोर्ड पे लिखना शुरू कर दिए, या पहले बातचीत करके? तो देखिए जब भी तदरीस की शुरुआत होती है, जब भी पढ़ाई की शुरुआत होती है, क्लास की शुरुआत होती है, तो पहले हम जाएंगे तो बच्चों से पहले बातचीत करेंगे। ठीक है, तो ऑप्शन जो है डी बिल्कुल सही होगा, बातचीत करके। पहले बातचीत करेंगे, समझेंगे, उसको सवालात करेंगे और फिर उस सवालात के हिसाब से हम अपना टॉपिक को बयान करेंगे, बताएंगे। अगला है, ज़हर इश्क मिर्ज़ा शौक़ की मसनवी है, बताइए कि फ़रेब इश्क और लज़्ज़त इश्क किसका है? ज़हर इश्क लिखा है किसने? मिर्ज़ा शौक़ ने। तो अब फ़रेब इश्क और लज़्ज़त इश्क किसने? मिर्ज़ा शौक़ ने लिखा है। मीर हसन ने, मीर तकी मीर ने या रासिख़ अज़ीमाबादी ने? तो फ़रेब इश्क और लज़्ज़त इश्क ये लिखा है मीर तकी मीर ने। ऐसा कहा जाता है कि ये जो फ़रेब इश्क और लज़्ज़त इश्क है इसे मीर तकी मीर ने अपने हालात ज़िंदगी पे लिखा है। हालाँकि इन्होंने ऑफ़िशियली इस पे कहा नहीं है, लेकिन ऐसा माना जाता है कि इन्होंने अपने पर ये कहानी लिखी है। अगला है, तालीम का अव्वलिन अदारा क्या होता है? मतलब बच्चों की जो पहली तालीम शुरुआत होती है वो कहाँ से होती है? घर से, मदरसे से, यूनिवर्सिटी से या कॉलेज से? तो बच्चे की जो तालीम शुरू होती है वो घर से। ठीक है, अपने माँ बाप, भाई बहन, दादा दादी के सोहबत में रह के बच्चा सीखना शुरू करता है। अगला है, लफ्ज़ को बार बार बुलंद आवाज़ से पढ़ने की आदत डाली जाती है, ये कौन सा तरीक़ा है? एक लफ्ज़ को याद करने के लिए बार बार बुलंद आवाज़ से जो पढ़ते हैं उसे क्या कहते हैं? कहने का मतलब यही है, तख़लीली तरीक़ा, लफ्ज़दारी तरीक़ा, उसके बाद आता है तरकीबी तरीक़ा या सूती तरीक़ा। देखिए एक लफ्ज़ को बार बार बुलंद आवाज़ में जो पढ़ा जाता है उसे कहते हैं सूती तरीक़ा। कौन सा तरीक़ा कहते हैं? सूती तरीक़ा। अगला है, खेल खेल में लिखना कौन सा तरीके में सिखाया जाता है? तो देखिए खेल खेल में जो लिखना है ये जो लोग बीएड या बीटीसी किए हैं उसमें हम पढ़ाया जाता है। ठीक है, खेल खेल में लिखना कौन सा है? अरबी तरीक़ा है, पस्तालवी पस्तल पस्तालॉजी तरीक़ा है या मॉन्टेसरी तरीक़ा है या फ़ारसी तरीक़ा है? तो जो खेल खेल में पढ़ना और जो सीखना होता है ये मॉन्टेसरी तरीक़ा है। ठीक है, मारिया मॉन्टेसरी ने ये तरीक़ा दिया है। अगला है, सूती तरीक़ा में कौन से हर्फ पहले सिखाए जाते हैं? जब सूती तरीक़ा कराया जाता है, एक लफ्ज़ को बार बार बुलंद आवाज़ से पढ़ाया जाता है, तो इसमें सबसे पहले कौन सा लफ्ज़, कौन सा हर्फ पहले पढ़ाया जाता है? बगैर नुक्ते के हर्फ, ज़ोर से बोलने वाले हर्फ,
نقطہ دار حرف یا حرف علت؟ تو سب سے پہلے نقطے دار حرف کو اس میں پڑھا جاتا ہے صوتی طریقہ میں۔ اگلا دیکھتے ہیں، حافظ محمود شیرانی کے لسانی نظریے کے مطابق اردو کی زبان کہاں سے نکلی ہے؟ دیکھیے حافظ جو شیرانی ہیں انہوں نے کیا کہا ہے کہ اردو زبان کس خطے سے نکلی ہے، ہندوستان کے کس علاقے سے نکلی ہے؟ کیا سندھ کہا ہے انہوں نے، پنجابی کہا ہے، کھڑی بولی سے کہا ہے، یا برج بھاشا سے کہا ہے؟ تو حافظ محمد شیرانی نے کہا ہے پنجابی سے، ٹھیک ہے۔ کھڑی بولی کس نے کہا ہے؟ تو مسعود الحسن خان صاحب نے کہا ہے، اور برج بھاشا کہا ہے مولانا حسین آزاد صاحب نے کہا ہے برج بھاشا۔ تو آپشن کے حساب سے ہمارا صحیح جواب ہوگا پنجابی۔ شیرانی محمد شیرانی صاحب نے پنجابی کہا ہے، ٹھیک ہے، اور سید سلیمان ندوی صاحب نے سندھ کہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپشن جو ہے ہمارا سی بالکل بی صحیح ہوگا۔ اگلا ہے کربل کتھا۔ کربل کتھا کی کس مجلس میں امام حسین کی شہادت کا واقعہ بیان کیا گیا ہے؟ کربل کتھا ایک کتاب ہے، اس میں کئی سارے مجلس ہیں، اس مجلس میں جو امام حسین صاحب کی شہادت کا واقعہ ہے وہ کس مجلس میں ہے؟ چوتھا مجلس ہے، نواں مجلس ہے، ساتواں مجلس ہے، یا تیسرا مجلس ہے؟ تو یہ ساتواں مجلس میں لکھا ہے، کربل کتھا کے ساتویں مجلس میں لکھا ہے امام حسین صاحب کے واقعات، ٹھیک ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، جس حرف کو کوئی حرکت نہیں ہوتی وہ کیا کہلاتا ہے؟ ساکن، مد، متحرک، یا وقف؟ تو ہم لوگ جب قرآن پڑھتے ہیں یا اردو پڑھتے ہیں تو جس حرف پہ کوئی حرکت نہیں ہوتا اسے ہم کیا کہتے ہیں؟ ساکن کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم اگلا دیکھتے ہیں، ماسٹر رام چندر کا تعلق کس کالج سے ہے؟ تو ماسٹر رام چندر جی تھے وہ کس کالج سے تھے؟ فورٹ ولیم کالج سے تھے جو کلکتہ میں بنا تھا، دہلی کالج سے تھے جو دلی میں تھا، اعظم گڑھ کالج سے تھے علی گڑھ کالج سے، یا پھر جامعہ عثمانیہ حیدرآباد سے تھے؟ تو ماسٹر رام چندر جی جو تھے وہ دہلی کالج سے تعلق رکھتے تھے، ٹھیک ہے۔ ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے کہ کون سے مصنف یا کون سے جو شعراء ہیں وہ کس کالج سے تعلق رکھتے تھے؟ تو ماسٹر رام چندر جی کہاں سے تھے؟ دہلی کالج سے تھے۔ اگلا دیکھتے ہیں، جدید نظم کا بانی۔ دیکھیں یہاں پہ نظم دیا ہے، ٹھیک ہے، جدید غزل دے گا تو وہاں پہ حسرت روحانی ہو جائیں گے، لیکن جدید نظم دیا ہے تو جدید نظم کا جب بھی نام آئے تو محمد حسین آزاد نام صاحب کا نام یاد رکھیں گے، ٹھیک ہے۔ جدید غزل حسرت موہانی اور جدید نظم محمد حسین آزاد صاحب۔ اگلا ہے، پھول کا مترادف لفظ کون سا ہے؟ پھول کا مترادف گل، گلشن، گلزار، یا گلفام؟ تو پھول کا جو مترادف ہوتا ہے وہ ہوتا ہے گل، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے، حرف علت کتنے ہوتے ہیں؟ 1 2 مطلب 3 4 5 6۔ دیکھیے حرف علت جو ہے وہ 3 ہوتے ہیں، الف، یا اور وا، یہ 3 ہے حرف علت، ٹھیک ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، چلیے اگلا دیکھتے ہیں، اگلا ہمارا ہے فسانہ عجائب کی فرمائش پر تصنیف ہوئی ہے۔ تو فسانہ عجائب جو ہے وہ کس کی فرمائش پہ لکھی گئی ہے؟ بادشاہ کی فرمائش پہ، ذاتی خواہش پہ، دوست کی فرمائش پہ، یا مہاراجہ بنارس کی فرمائش پہ؟ تو فسانہ عجائب جو ہے وہ یہ اپنی ذاتی خوشی سے لکھی گئی ہے، ٹھیک ہے، یہ اپنی ذاتی خوشی سے لکھی گئی ہے، خواہش ہے، ہمارا من کیا تو ہم نے فسانہ عجائب لکھ دیا۔ اگلا ہے، کون سی کتاب شمس الرحمن فاروقی کی نہیں ہے؟ 3 کتاب شمس الرحمن فاروقی کی ہے اور ایک نہیں ہے، چلیے دیکھتے ہیں اس میں سے کون سا ہے۔ ادبی سماجیات، تنقیدی افکار، افسانے کی حمایت میں، تفہیم غالب؟ یہ 4 آپشن ہیں اور یہ چاروں آپشن میں ایک نہیں ہے، تو جو ادبی سماجیات ہے یہ شمس الرحمن فاروقی صاحب کی نہیں ہے، باقی تنقیدی افکار، افسانے کی حمایت میں اور تفہیم غالب یہ تینوں شمس الرحمن فاروقی صاحب کی ہے، تو آپشن جو ہے یہ ہمارا صحیح ہوگا کیونکہ یہ نہیں ہے۔ اگلا ہے، کاشف الحقائق کس محقق کی تصنیف ہے؟ تو کاشف جو حقائق ہے یہ کس کی تصنیف ہے؟ مسعود حسن رضوی، ڈاکٹر محمد حسن، قاضی عبدالودود، یا امداد امام اثر؟ تو کاشف الحقائق ہے امداد امام اثر صاحب کا، ٹھیک ہے۔ اگلا دیکھتے ہیں، ناول فراریہ کس کی تصنیف ہے؟ تو ناول فراریہ جو ہے الیاس احمد گدی، قرۃ العین حیدر، قاضی عبدالستار، یا شوکت صدیقی؟ تو ناول فراریہ جو ہے
وہ الیاس احمد گدی کی ہے، ٹھیک ہے، کس کی ہے؟ الیاس احمد گدی کی۔ آپشن اے ہمارا بالکل صحیح ہوگا۔ اگلا دیکھتے ہیں، مولانا ابوالکلام آزاد کہاں قید کیے گئے تھے؟ مولانا ابوالکلام آزاد کہاں قید کیے گئے تھے؟ تو تہاڑ جیل میں، قلعہ احمد نگر میں، دلی جیل میں، یا انڈومان نکوبار میں؟ تو مولانا ابوالکلام آزاد صاحب کو قلعہ احمد نگر کے قلعہ میں قید کیا گیا تھا، ٹھیک ہے، 1942 کے میں، جب بھارت چھوڑو آندولن چلا تھا 1942 میں، اس سمے ان کو وہاں پہ قید کیا گیا تھا۔ اس سمے جتنے بھی بڑے بڑے نیتا تھے، جواہر لال نہرو، مہاتما گاندھی، اور جتنے بڑے بڑے نیتا تھے، سب کو قید کیا گیا تھا کہیں نہ کہیں۔ مہاتما گاندھی کو یرودھا جیل میں قید کیا گیا تھا۔ اگلا ہے، قصیدے کے لیے کیا ضروری ہے؟ حقیقت پسندی، ضلع جگت، نرم اور پرسوز الفاظ، بلند تخلیق اور شوکت الفاظ۔ دیکھیے، قصیدہ کے لیے جب بھی ہم قصیدہ پڑھتے ہیں تو ہمیں بلند تخلیق تو ہونے چاہیے اور شوکت الفاظ کے ساتھ ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو آپشن جو ہے ہمارا ڈی بالکل صحیح ہوگا، بلند تخلیق اور شوکت الفاظ ہونا چاہیے قصیدے کے لیے۔ اگلا ہے، مسعود حسن خان نے ہندوستان کے علاقے کو اردو کا گہوارہ کہاں بتایا؟ میں نے بتایا تھا ابھی کہ مسعود حسن خان صاحب نے کہاں بتایا تھا؟ پنجاب کے میں کس نے بتایا تھا؟ محمد شیرانی صاحب نے بتایا تھا۔ نوائے دہلی کو محمد مسعود حسن خان صاحب نے بتایا ہے۔ دکن کو دکن کو یاد نہیں آ رہا کس نے بتایا تھا۔ سندھ کو سید سلیمان ندوی صاحب نے بتایا تھا، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 ہوا ہمارا۔ اگلا دیکھتے ہیں، ہاں، دکن کو نصر الدین صاحب نے بتایا تھا، ٹھیک، نصر الدین صاحب نے دکن کو بتایا تھا۔ اگلا ہے، انڈین پینل کوڈ کا تاجرات ہند کے نام سے کس ادیب نے اس کا ٹرانسلیٹ کیا تھا، مطلب ترجمہ کس میں کیا تھا، ٹھیک ہے۔ انڈین پینل کوڈ کو تاجرات ہند کے نام سے کس نے لکھا تھا؟ ڈپٹی نذیر احمد نے، محمد حسین آزاد نے، سر سید احمد صاحب نے، یا شبلی نعمانی نے؟ تو ڈپٹی نذیر احمد صاحب نے انڈین پینل کوڈ کا ترجمہ تاجرات ہند کے نام سے کیا تھا، تو آپشن ہمارا اے بالکل صحیح ہوگا، ٹھیک ہے۔ اگلا ہے، غالب کا دیوان غالب کی زندگی میں کتنی بار شائع ہوا؟ تو مرزا غالب کا جو دیوان تھا ان کی اپنی زندگی میں 2 بار شائع ہوا تھا، ٹھیک ہے، اس کے بعد ان کے انتقال کے بعد بھی شائع ہوا۔ اگلا ہے، امراؤ جان ادا کا مصنف کون ہے؟ تو امراؤ جان ادا کے مصنف مرزا ہادی رسوا، مرزا فرحت اللہ بیگ، پریم چند، یا کرشن چند؟ ان میں سے کون تھے؟ تو مرزا ہادی رسوا تھے امراؤ جان ادا کے مصنف۔ امراؤ جان ادا کے مصنف تھے مرزا ہادی رسوا۔ اگلا دیکھتے ہیں، اردو تنقید میں کون سا ناقد اپنے تیکھے منفی فقروں سے پہچانا جاتا ہے؟ دیکھیے، تیکھے منفی کے جہاں بھی نام ہے وہاں کلیم الدین احمد صاحب کو آنکھ بند کر کے مارنا ہے۔ اگلا ہے، اردو کی نثری داستان، اردو کی نثری داستان کیا ہے؟ گیان چند جین نے لکھا ہے، قمر رئیس صاحب نے لکھا ہے، گوپی چند نارنگ صاحب نے لکھا ہے، یا سید محمد عقیل رضوی صاحب نے لکھا ہے؟ تو اردو کی نثری داستان لکھا ہے گیان چند جین نے، ٹھیک ہے، گیان چند جین نے لکھا ہے۔ اگلا ہے، سید حیدر بخش حیدری نے قصہ حاتم طائی کا اردو میں کس نام سے ترجمہ کیا تھا؟ یہ قصہ ہے حاتم طائی جو فارسی میں لکھا گیا تھا، اور اس کا اردو میں جو ترجمہ ہوا تھا اسے آرائش محل کے نام سے ترجمہ کیا تھا، کس نے؟ سید حیدر بخش حیدری صاحب نے، ٹھیک ہے۔ تو آج ہمارا یہیں پہ سماپت ہوتا ہے، ختم ہوتا ہے، مکمل ہوتا ہے، اور ملتے ہیں اگلے سیٹ کے ساتھ اگلے دن۔ تب تک کے لیے آپ ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریے۔ ملتے ہیں اگلے کلاس میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔